بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ اپنے نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بے شمار فسائز فضیل اور کمالات سے مالا مال فرمایا پھر ان خصوصیات میں سے ایک کمال خصوصیت شان ختم نبوت جو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سر مبارک پر سجاد عقیدہ ختم نبوت پر کبھی بھی کسی کو اختلاف نہیں ہوا یہ ان بنیادی عقید میں سے ہے جس طرح تحید باری تعالیٰ پر عقیدہ رکھنا کہ وہ ذات جو ہے وہ بحت اللہ شریف ذات ہے اور اسی طرح رسالت پر عقیدہ رکھنا اور اسی طرح روز آخرت پر قیامت کے دن پر عقیدہ رکھنا یہ ختم نبوبت بھی اسی طرح ہے اور ان کا انکار کرنا اس طرح ہے کہ جس طرح کوئی شخص یہ کہے کہ میں ایک رب کو نہیں مانتا بلکہ دو ربوں کو مانتا ہوں اور پھر طریق نبوبت جو ہے وہ چار وجوہات کی نشاندہی کر رہی ہے اگر ان میں سے کوئی ایک بھی وجہ پائی گئی تو اللہ تبارہ کا وطالہ اس دنیا کو پھر ایک اور نبی بنا کر مبوس فرماتا ہے اور دنیا والوں کو نبی کی ذات سے مالا مال فرما دیتا ہے ان میں سے پہلی وجہ یہ ہے کہ اگر نبی خود طلب فرمائے کہ اے پروردگار میرے اس کام میں کسی اور کو شریک کر دے تو پھر اللہ تبارک کا وطالعہ اس دنیا کو پھر ایک اور انبیاء علیہ بھیج کر مالا مال پر. ان میں سے پہلی وجہ یہ ہے کہ اگر نبی خود طلب کرے تو اس عنوان سے طریق نبوت کے اندر ایک مثال موجود ہے اللہ تبارک کا وطالہ جل جلالہ نے حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کو حکم فرمایا ہے نہغ فرمایا اے موسیٰ علیہ السلام آپ جائیے فرعون کے پاس بے شک وہ بہت سرکش ہو چکا ہے تو حضرت موسی نبی علیہ السلام اس حکم کے بعد اپنے پروردگار کی پرگاہ میں کچھ عرضیں پیش کی پہلی عرضی کالا ربی شرح لی صدری ویسر علی عمری فرمایا عرض کی ہے میرے مالک میرے سینہ کھول دے اور میرے لیے یہ کام آسان فرما دے واہلقدم بالسانی اور میری زبان کی لکنت کو کھول دے میری زبان کے اندر جو لکنت ہے اسے ختم فرما دے یفقہو قولی اور میری بات کو آسان بنا دے تاکہ جو میں بات کروں آگے والے لوگ اس کو آسانی سے سمجھ جائیں وجہ علی اور میرے لیے ایک جو میرا مددگار وزیر بنا دیا اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ میرے خاندان میں سے ہو میرے کنبے میں سے ہو اور ساتھ پھر اس کا نام بھی بتا دیا ہارونشدی عزری فرمایا اور وہ میرا بھائی حضرت ہارون علیہ السلام ہو اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اسے وہ اشرق حفیع امری اسے میرے کام کے اندر کام نبوت کے اندر شریک فرما دیں اور پھر آگے مزید بھی عرض کئی بھی حق کا کثیروں و نذکرہ کا بسیرہ فرمایا تاکہ ہم تصبیاں بیان کریں تیری کثرت کے ساتھ تیرا شکر ادا کریں اور کثرت کے ساتھ تیرا ذکر کرتے رہیں ان کا کن فرمایا بے شک آپ کی پل پل ہم پر برکتیں ہوتی رہیں کال اور ساتھ فرمایا رب العالمین نے حکم فرمایا اے موسیٰ علیہ السلام آپ مطمئن رہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی تمام عرضے جو تھے اس کو قبول فرما دی پھر قرآن مجید فرقان حمید نے اپنے حکم کے اسلوب کو بھی تبدیل فرما دی فرمایا از حباء اللہ فرمایا کہ اے مص علیہ السلام اپنے بھائی کو بھی ساتھ لے کر اور آپ بھی دونوں جائیں فرون کے پاس اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلال نے ان دونوں انبیاء علیہ السلام کو مزید ایک اور حکم بھی دیا لہو قول اللہ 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 او فرمایا کہ تم دونوں ان سے نرمی سے بات کرنا تاکہ وہ نصیحت پکڑ پکڑے اور ڈر جائے تاکہ اس کا سینہ کھل جائے اور وہ اللہ سے ڈر جائے اور یہی وجہ کہ اگر نبی خود طلب فرمائے تو اللہ تبارک و تعالی کرم فرماتا ہے اور پھر دوسرا نبی مبوس فرما دیتا ہے اس معاملے میں بھی معاملہ بالکل خموش ہے حضور پاک صلی اللہ تعالی نے کوئی اور نبی مانگا بھی نہیں ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرم بھی نہیں فرمایا گویا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخری نبی بن کر تشریف لائے اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اگر نبی محدود زمانے کے لیے تشریف لائے یا محدود وقت کے لیے تشریف لائے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ دوسرا نبی کو مبوز فرماتا ہے ایک دور کے اندر دو دو انبیاء علیہ السلام بھی رہے جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام اور اسی طرح حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیساء علیہ السلام یہ ایک زمانے کے اندر دو دو نبی بھی رہے لیکن ان کے لیے یہ ہوتا کہ ایک شہر کا ایک گاؤں کا ایک نبی ہوتا پھر دوسرے گاؤں کا دوسرے نبی ہوتے یا تو پھر کوئی نائی صدی کے ایک صدی کے لیے نبی بن کر تشریف لاتا تو جب وہ صدی ختم ہو جاتی تو پھر اس کی جو نبوت جو ہوتی وہ بھی ختم ہو گی. لیکن نائی صدی کے لیے نایا نبی لیکن قرآن مجید قرقان حمید اس بات کی بھی وضاحت فرما دی فرمایا اے محبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرما دی تھی کہ اے لوگوں بے شک میں اللہ کا رسول ہوں اور میں تم سب کی طرف بھیجا گیا ہوں اور ایک مقام پر یہ بھی فرمایا وما ار رحمت کا میں نہیں بھیجا گیا مگر تمام جہانوں تم نے اور قرآن مجید یہ بھی موجود ہے اما ار صلّہ کا فرمایا میں نہیں بھیجا گیا اور تمام انسانیت کے لیے ڈر سنانے والا اور خوشخبری سنانے والا اب ان میں وقت بھی لامحدود ہے اور زمانے بھی لامحدود ہیں جب تک جتنے زمانے چلتے رہیں گے ان تمام زمانوں کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نبی بن پر تشریف لائے اور تمام تر وقت کے لیے تمام صدیوں کے لیے اب قیامت آ سکتی ہے لیکن اور کوئی نبی اور پھر ایک اور مقام پر رب نے کان محمد فرمایا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں بلکہ وہ اللہ کے رسول اور آخری نبی رب کائنات کا یہ احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی طریقوں سے اور کئی اندھیروں سے نکال کر روشن دین عطا فرما دیا اب قیامت تو آ سکتی ہے لیکن مسلمان ذرہ ایک منٹ کے لیے بھی یہ نہیں سوچ سکتا کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے بعد کوئی نبی بنائے اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی بن اور پھر تیسری وجہ یہ ہے کہ اگر نبی تو تشریف لا چکے لیکن اس کی جو شریعت ہے وہ مکمل نہ ہو جس طرح زمانے کے بدلنے کے ساتھ وہ لوگ سمجھیں کہ اس شریعت کے اندر ہمارے لیے ترسلی بخش مسائل نہیں ہے اس کی مثال بھی ملتی ہے کہ جس طرح حضرت موسیٰ علیٰ نبی کے علیہ السلام تشریف لائے تو انہوں نے کچھ قوانین کو لا فرمائے لیکن اخلاق کے حوالے سے بات نہیں فرمائی تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے کرم فرمایا اور حضرت عیسی علیہ نبی علیہ السلام کو مبوس فرمایا اور دنیا کو اخلاق کے حوالے سے بھی مالا مال فرمایا اگر اس حوالے سے بھی دیکھا جائے تو ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا الکمل تو نقم دینکم وم تو علیکم الحمدی و ربیۃ الکم الاسلام فرمایا لوگو آج ہم نے دین کو مکمل فرما دیا اور تمام نیندیں زہری باتیں بھی وہ نقطۂ کمال تک پہنچا دی اور اب جو ہمارے ہاں پسندیدہ دین ہوگا وہ اسلام دین ہوگا اب بس دین مکمل ہو چکا قیامت تک کے لیے جتنے بھی مسئل ہیں وہ اس دین کے اندر موجود ہیں اور چوتھی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارکہ و تعالیٰ کسی نبی کو تعلیم تو مکمل عطا فرمائے لیکن پھر اس شریعت کے اندر تحریف ہو جائے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جو دوسرے نبی کو مبوس فرماتے ہیں تو اس حوالے سے بھی دیکھا جائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو کے حوالے سے حکم فرمایا انزل نہ فرمایا بے شک یہ تورات ہم نے نازل کی اس میں نور بھی ہے اور ہدایت بھی ہے لیکن آگے حکم فرمایا اس کے جو حفاظت کرنے والے تھے وربانی جو وحبار ان کے پرانے عزام اور علماء کرام تھے تو پھر انہوں نے کس کیا کیا بھی انہوں نے لوگوں سے تھوڑے پیسے لیے اور اس کے بدلے میں انہوں نے اپنی شریعت کو تبدیل کر دیا اس میں تحریف کر دی اس حوالے سے بھی دیکھا جائے ہمیں جو شریعت رب العالم ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے جو ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کو جو شریعت عطا فرمائی جو اپنی لارائب کتاب عطا فرمائی اس حوالے سے بھی بیان فرمایا ذکر لہو لہا فرمایا بے شک یہ ذکر ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت کرنے والے ہم خود ہیں وہاں علماء اور ان کے پرانے عزام تھے انہوں نے تحریف کر دی انہوں نے اپنی شریعت کو اس کے ان کے نبی پر جو شریعت نازل ان کے اندر تحریف کر دی لیکن اس طرف جو محافظ ہیں وہ کوئی پرانے عزام نہیں ہیں بلکہ وہ پرورتگار جو خالق کے مالے کے لمبے وہ خود فرما رہا ہے اس قرآن مجید اور اس پوری شریعت کے جو محافظ ہیں وہ